अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसन वनेडियम मेटालिकम है। आज मैं आपको इस दवा के क्लिनिकल यूजेस बताऊंगी। वैसे तो ये दवा बहुत सारे इमराज में इस्तेमाल की जा सकती है अपने करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स की बुनियाद पर और अपने टोटलिटी ऑफ सिम्टम की बुनियाद पर। लेकिन क्लिनिकली अगर मैं आपको बताऊं तो इस दवा को हम एक लफ्ज़ में समेट सकते हैं। अगर आप उस एक लफ्ज़ को याद कर लें, आप उसके मायने याद कर लें, तो आपको वो एक लफ्ज़ ही काफ़ी है इस दवा के इस्तेमाल करने के लिए। और वो लफ्ज़ है कैकेक्सिया, CACHEXIA। कैकेक्सिया वो लफ्ज़ है जो इस दवा को पूरे का पूरा समेट लेता है। अब ये कैकेक्सिया क्या है? ये एक ऐसा आप कह लीजिए, एक ऐसी हालत आप कह लीजिए जिसमें हमारी बॉडी का जो वेट है, हमारा जो मसल मास है, वो ख़त्म होना शुरू हो जाता है। हमारी बॉडी की जो फ़ैट है वो ख़त्म होना शुरू हो जाती है। हमारे खून में कमी होना शुरू हो जाती है। हमारे हार्मोन जो है वो बिगड़ जाते हैं, यानी उनका बैलेंस बिगड़ जाता है। और मरीज़ जो है वो नकाहत का, कमज़ोरी का, लागरी का और बेतहाशा कमज़ोरी जिसे आप कहते हैं ना, उसका शिकार होकर रह जाता है। अब ये कंडीशन क्यों कर पैदा होती है? ये कंडीशन उस सूरत में पैदा होती है जब हम किसी ऐसे मर्ज़ के साथ ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं जो हमें तोड़ फोड़ कर रख देता है, जो हमारी बॉडी के पूरे सिस्टम को बर्बाद कर देता है, वेस्ट कर देता है और हमारी ज़िंदगी हमारे लिए अजीरन कर देता है। जैसे कि कैंसर का मर्ज़ है, आपने कैंसर के पेशेंट देखे हैं, तो कैंसर के पेशेंट जो हैं बहुत तकलीफ़ में ज़िंदगी गुजारते हैं। और जब वो अपने कैंसर का इलाज करवाते हैं, यानी कीमोथेरेपी करवाते हैं, तो कीमोथेरेपी जो है वो उनके बॉडी सिस्टम को बर्बाद करके रख देती है। लिहाजा कीमोथेरेपी के बाद या कैंसर का इलाज करने की वजह से जो कमज़ोरी आती है, जो नकाहत आती है, जो लागरी आती है, आपके पूरे फंक्शन, आपकी पूरी बॉडी के फंक्शन जो हैं वो मुतासिर होकर रह जाते हैं। आपकी पूरी की पूरी बॉडी जो है वो डिस्ट्रक्शन की तरफ चली जाती है। आपने देखा होगा कि जो कैंसर के पेशेंट है कैसे उनका वज़न जो है वो गिरना शुरू करता है, हड्डियों का ढांचा बन जाते हैं। और कीमोथेरेपी के बाद कोई 10-15 दिन जो है उनकी ज़िंदगी में, बल्कि 10-15 दिन भी ज़्यादा मैं बता रही हूँ, कोई 4-5 दिन उनकी ज़िंदगी में थोड़े सुकून के आते हैं। उसके बाद नए सिरे से फिर उनका सेशन शुरू हो जाता है जिसमें उनकी कीमोथेरेपी की जाती है। तो इस तरह के इलाज और इस तरह की बीमारियाँ जब आपको अंदरूनी तौर पर पूरी तरह बर्बाद कर देती हैं, तोड़ फोड़ देती हैं, और उसके नतीजे में जो आपकी कंडीशन पैदा होती है उसको कैकेक्सिया कहते हैं। इसी तरह वो अफराद जो एड्स का शिकार है, या वो अफराद जो किसी ऐसे क्रॉनिक मर्ज़ में बरसों से मुब्तला है और सेहत याबी की तरफ नहीं आ रहे और उनकी कमज़ोरी और उनकी नकाहत दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है, तो उस कंडीशन को हम कैकेक्सिया कहते हैं। तो बेसिकली वनेडियम जो है कैकेक्सिया की दवा है। दादा तमाम वो अफराद जो अपने मेटाबॉलिक सिस्टम को खो चुके हैं, जो अपने मसल मास को खो चुके हैं, जिनकी बॉडी की तमाम चर्बी जो है वो ख़त्म हो चुकी है और वो लागरी और नकाहत का शिकार हो रहे हैं, वनेडियम उनकी दवा है। तो आपने एक लफ्ज़ कैकेक्सिया याद रखना है और आपने वनेडियम को उसमें फ़िट कर लेना है। वैसे तो वनेडियम एडिसन डिज़ीज़ में इस्तेमाल होती है, एड्स में इस्तेमाल होती है, डायबिटीज़ में इस्तेमाल होती है, पेशाब में अगर एल्ब्यूमिन आ रहा है तो इस्तेमाल होती है। ये दवा हमारे जोड़ों के लिए काम करती है। रूमेटिज़म में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है, हार्मोनल इम्बैलेंस में इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन असल जो चीज़ है जिसके लिए क्लिनिकली हम इस दवा को इस्तेमाल करते हैं वो ऐसे अमराज जो मरीज़ को तोड़ फोड़ दें, मरीज़ के पूरे सिस्टम को, पूरा जितना भी बॉडी सिस्टम है उसको बर्बाद कर दें, वेस्ट कर दें, और उसके बाद जो नकाहत और कमज़ोरी पाई जाती है ये दवा उसको कवर करती है।
اس کے علاوہ اس دوا کی جو شہرت ہے وہ ہمارے ڈائجسٹیو فنکشن کے حوالے سے ہے۔ یاد رکھیے کہ جب آپ کا کھانا پینا ختم ہو جائے گا نا تو آٹومیٹکلی آپ کمزوری کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کا کھانا پینا ختم ہوا، آپ کی ایج، آپ کا قد جو ہے وہ جتنی خوراک کا متقاضی ہے، اگر اس کو وہ چیز نہیں مل رہی تو آہستہ آہستہ باڈی جو ہے آپ کے فیٹس کو استعمال کرے گی، آپ کے مسلس کو استعمال کرے گی، اور آپ لاغری کا شکار ہو جائیں گے، آپ کا وزن کم ہو جائے گا، آپ کے مسل جو ہیں وہ ڈلک جائیں گے اور آپ نکاہت کی حالت میں آ جائیں گے۔ تو ونیڈیم کیا کرتی ہے؟ ہمارے ڈائجسٹیو فنکشن کے لیے ایک ٹونک کا کام کرتی ہے۔ لہذا ایسے افراد جنہیں بھوک نہیں لگتی، جن کا معدہ کمزور ہے، جو میل نیوٹریشن کا شکار ہیں، جن کے اندر میٹابولک ڈس آرڈرز پائے جا رہے ہیں، جو نکاہت اور لاغری کا شکار ہو رہے ہیں، جن میں حد سے بڑھی ہوئی کمزوری پائی جا رہی ہے، تو وہاں پر ونیڈیم کیا کرتی ہے؟ آپ کے ڈائجسٹیو فنکشن کو بہتر کرتی ہے، آپ کی خوراک جو ہے آپ کے جسم کا حصہ بننا شروع ہو جاتی ہے، آپ کے مسل میس جو ہیں وہ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ کے باڈی کو جتنی فیٹ کی ضرورت ہے وہ فیٹ جو ہے ریکور ہونا شروع ہو جاتی ہے اور آپ صحت مندی کی حالت میں آ جاتے ہیں۔ یہاں میں ایک مختصر سی بات ایڈ کر دوں کہ اگر آپ کی فیملی میں کسی کو کینسر ہے یا کوئی ایڈز کا شکار ہے یا کسی ایسی کرونک بیماری میں مبتلا ہے جس کی وجہ سے وہ لاغری اور کمزوری کا شکار ہو رہا ہے، یا آپ اپنے مریضوں کو دیکھتے ہیں، آپ کے مریض آپ ان کے ایک فیملی فزیشین کی حیثیت اختیار کر دیں اور ان کی فیملی میں اگر کسی کو کینسر ہے اور وہ کیمو تھراپی کروا رہے ہیں تو آپ لازمی طور پر ان کو ونیڈیم کا استعمال کروائیے، کہ کیمو تھراپی کی وجہ سے یا کرونک ڈیزیزز کی وجہ سے یا ایڈز کی وجہ سے جو ان کا امیون سسٹم برباد ہو کے رہ گیا ہے، ونیڈیم اس کو کور کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ دوا جو ہے ارلی ٹیوبرکلوسس میں بھی ایک ٹونک کا کام کرتی ہے۔ لہذا ارلی سٹیجز جب ٹی بی کی آتی ہیں تو ظاہر ہے جو سمٹمز ہمارے سامنے آتے ہیں اس میں کھانسی آتی ہے، نڈھال ہونا آتا ہے، بخار جو ہے وہ رہنا شروع ہو جاتا ہے، پیشنٹ جو ہے لاغری کی طرف جانا شروع ہو جاتا ہے، خون تھوکتا ہے، ڈائریا ہوتا ہے۔ تو اس صورت میں جب ارلی سٹیجز پہ ٹی بی ہوتی ہے تو وہاں پر ارلی سٹیجز کو قابو کرنے کے لیے ونیڈیم جو ہے ایک ٹونک کا کام کرتی ہے۔ تو یہ مین چیزیں ہیں جن کے اوپر ونیڈیم فوکس کرتی ہے، اور اگر میں باقی ان دو چیزوں کو بھی نکال دوں، ٹیوبرکلوسس کو بھی نکال دوں، تو پھر وہی ایک لفظ کیکیکسیا آ جاتا ہے جس کے اوپر ونیڈیم جو ہے فوکس کرتی ہے۔ ویسے تو یہ دوا جو ہے فیٹی لیور میں استعمال ہوتی ہے، اگر دل کے اوپر چربی آ گئی ہو تو اس دوا کا استعمال کیا جاتا ہے، خون کی نالیاں اگر سخت ہو گئی ہوں، آرٹیریوسیکلروسس ہو چکا ہو یعنی کہ خون کی نالیاں تنگ ہو گئی ہوں تو اس صورت میں اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے، ڈائبٹیز میں اس دوا کو استعمال کیا جاتا ہے، نیلا یرکان جس کو کہتے ہیں کہ جس مرض میں آپ کی انگلیوں اور انگوٹھوں کے جو پور ہیں وہ نیلے پڑ جاتے ہیں، اس میں اس دوا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اپنے کریکٹرسٹک سمٹم پر اس دوا کا استعمال کہیں پہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ اینوریکسیا میں اس دوا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اینوریکسیا کہتے ہیں کہ بھوک نہ لگنا، بالکل مکمل طور پر بھوک جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اس میں اس دوا کا استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن کلینکلی یہ دوا جو فوکس کرتی ہے، اگر آپ کیکیکسیا کو کا لفظ نہیں یاد رکھ سکتے تو یاد رکھیے یہ دوا نکاہت میں کام آتی ہے، یہ دوا جو ہے لاغری میں کام آتی ہے، یہ دوا کمزوری میں کام آتی ہے، یہ دوا حد سے بڑھی ہوئی کمزوری میں کام آتی ہے۔ اور یہ حد سے بڑھی ہوئی کمزوری نکاہت اور لاغری کیوں کر پیدا ہوگی؟ اسی صورت میں پیدا ہوگی کہ جب آپ کے باڈی فنکشن برباد ہو گئے اور آپ کا باڈی ویٹ جو ہے کم ہونا شروع ہو گیا، مسل میس کم ہونا شروع ہو گیا، آپ کے اندر جتنی ہمت، جتنی توانائی، جتنی قوت تھی وہ ضائع ہو گئی، اور اب آپ ایک ڈھانچہ بن کے رہ گئے ہیں، جسمانی طور پر بھی آپ کی باڈی کے اوپر کوئی مسل میس نہیں ہے اور اندرونی طور پر بھی آپ کا امیون سسٹم ختم ہو گیا ہے، جیسے کہ ایڈز میں ہوتا ہے، جیسے کینسر میں ہوتا ہے۔ تو وہاں ونیڈیم جو ہے ان تمام صورتوں کو قابو کرتی ہے اور پیشنٹ کو ایک توانائی فراہم کرتی ہے۔ تو بس ایک لفظ یاد رکھنا ہے، کیکیکسیا، اس کے اوپر آپ نے ونیڈیم کا استعمال کروانا ہے۔ یہ دوا جو ہے ہر طرح کی پوٹینسی میں استعمال ہوتی ہے، چونکہ میٹل ہے لہذا مدر ٹنکچر میں تو نہیں استعمال ہوتا، یہ اس کا ٹریٹیشن استعمال ہو سکتا ہے، لیکن جو اس کی ریکمنڈیشن ہے وہ پوٹینسی کے حوالے سے ہے کہ آپ اس کو کسی بھی پوٹینسی میں یوز کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔